بسم اللہ الرحمن الرحیم القرآن حیاتی. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورۃ البقرہ آیت نمبر 223 سے 225. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم انا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس واللہ سمیع علیم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ البقرہ آیت نمبر 223 سے 225. نساؤکم حرث لکم، تمہاری بیویاں تمہاری کھیتی ہیں. فأتوا حرثکم ان شئتم، تو آؤ تمہاری کھیتی میں جب تم چاہو. وقدموا لانفسکم، اور آگے بھیجو اپنے آپ کے لیے نیکیاں. واتقوا اللہ واعلموا انکم ملاقوہ، اور ڈر کر زندگی گزارتے رہو اللہ سے اور اچھی طرح جان لو کہ تم اس سے ملنے والے ہو. وبشر المؤمنین، اور خوشخبری دے دیجئے ایمان والوں کو. ولا تجعلوا اللہ، اور نہیں تم بناؤ اللہ کے نام کو ڈھال. لایمانکم، اپنی قسموں کے لیے. ان تبروا، کہ رک جاؤ تم نیکی کرنے سے. وتتقوا، اور کہ تم تقوی کے کام سے رک جاؤ. وتصلحوا بین الناس، اور کہ تم رک جاؤ لوگوں کے درمیان اصلاح کے کام کروانے سے. واللہ سمیع علیم، اور اللہ تعالیٰ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے. لا یؤاخذکم اللہ، نہیں پکڑے گا تمہیں اللہ تمہاری بیکار کی فضول قسموں پر. ولیکن، اور لیکن وہ پکڑے گا تمہیں اس پر جو کمایا ہوگا اپنے تمہارے دلوں کے ارادوں سے. تم نے جو گناہ کمائے ہیں اس پر اللہ تعالیٰ تمہاری پکڑ کریں گے. واللہ غفور حلیم، اللہ تعالیٰ بے شک جو ہے وہ مغفرت کرنے والے اور بہت تحمل والے ہیں، برداشت کرنے والے ہیں. Okay. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین یا فتاح. رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا. آمين يا ربي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورۃ البقرہ آیت نمبر 222 تک الحمدللہ کل ہو گیا ہمارا، لیکن ٹائم اوور ہونے کی وجہ سے
कुछ बातें रह गई थी कि ड्यूरिंग पीरियड्स हम क्या कर सकते क्या नहीं कर सकते। कुछ बातों का खुलासा तो अल्हम्दुलिल्लाह कर दिया था मैंने हस्बैंड वाइफ के रिलेशन के ताल्लुक से, स्टडी के ताल्लुक से। जैसे कि कुछ लोगों का ये मसला होता है फिर क्या करें, कुरान पढ़े नहीं पढ़े। नमाज का तो खैर वैसे ही नमाज आपको पढ़नी नहीं है, हाँ, लेकिन ज़बान से आप ज़िक्र अस्कार कर सकती हैं। देखिए उन दिनों जो है ना वैसे ही नमाज से दूरी होने की वजह से जो है वो बहुत ज़्यादा, एक तो मेंटली डिस्टर्ब, फिर थोड़ा सा हम नमाज वगैरह नहीं पढ़ पाते हैं तो बहुत ज़्यादा एक तकवीत थोड़ी जो है वो कम हो जाती है, हमारे अंदर का तकवा थोड़ा बहुत जो है वो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा भी यही है, औरतों में तकवे की कमी की बहुत बड़ी वजह यह है कि उनको जो मंथली हैज़ आता है। ओके, फिर उसके बाद आप ये देखिए कि एक बहुत पर्सनल एक मतलब एडवाइस दूंगी, मे बी इट्स नॉट ए कंपल्सरी, कि क्या करिए पता है कि जब भी आप पीरियड से फारिग होती है ना तो फौरन, यानी जब देखिए आप फ्रेश हो जाती है उससे पहले क्या करिए, कोई भी चुपके से नियत कर लीजिए किसी भी अच्छे से नेकी के काम पर कि अल्लाह इंशाल्लाह मैं पाक हो जाऊंगी। तो एक देखिए नॉट से कंपल्सरी, लेकिन एक ये कि इरादा करिए कुछ तो मैं नेकी का काम करूंगी। तो इससे क्या हुआ, आपके अंदर जो है ना वो जज्बा जो पूरे हफ्ते एक जज्बा एक लेवल कम हो जाता है ना तकवे का, तो वो इंशाल्लाह बूस्ट होता रहेगा। फिर दूसरी चीज़ ये कि आप जिक्र अस्कार कुरान से कर सकती हैं। फिर जिक्र अस्कार में देखिए कि मौज़तैन आते हैं, तीनों कुल, आयतल कुर्सी, भले ही वो कुरान का हिस्सा है लेकिन वो सुबह और शाम के जिक्र अस्कार में है, तो आप उसको ज़बान से अदा कर सकती हैं। ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि ऐसे ऐसे मसले पूछते हैं लोग आके हमसे। फिर उसके बाद आप ये देखिए कि कुरान को आप जो है वो पढ़ नहीं सकती हैं, हाँ, लेकिन कुरान का कोई सिर्फ ऐसी कोई बुक है जिसमें ओनली ट्रांसलेशन लिखा हुआ है, अरबी के अल्फाज कुरान के अल्फाज नहीं लिखे हैं, तो आप उसको पढ़ सकती हैं। ओनली ट्रांसलेशन कोई भी लैंग्वेज में रहने दो। और फिर उसके बाद समझिए कि पढ़ने पढ़ाने का जो ताल्लुक है, तो आपको अगर बहुत ज़्यादा जो है वो ज़रूरत है तो आप अल्फाज को जो है वो बिल्कुल भी, यानी कि ऐसे बिल्कुल टच मत करिए या आप कुछ कवर अप करिए अपने हाथ को जैसे ग्लव्स वगैरह। लेकिन ये रुखसत सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट और टीचर के लिए, बिला वजह ऐसे कोई भी इसको नहीं करता रहे कि, क्योंकि देखिए अगर हर स्टूडेंट हर टीचर जो है अगर ये रुखसत उसको नहीं मिली होती तो आप ये सोचिए कि आए दिन सारे लोगों की, कितने लोगों की छुट्टी एक साथ हो जाती, टीचर भी आए महीना कितने कितने दिन तक छुट्टी करती। तो अल्लाह ताला दीन का कुछ जो है वो नुकसान नहीं चाहते हैं, तो इसलिए रुखसत मिली है इस तरीके। लेकिन फिर भी टीचर और स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा एहतियात करना चाहिए इस तरीके से। और फिर ये देखिए कि जो कल मैंने बताया था आपको कि दौरे जहालियत में बिल्कुल हिंदुआना रस्म आज जो हिंदू लोग करते हैं, तो कुछ मुसलमान भी उसमें इन्वॉल्व हैं कि किस तरीके से उस हालत में औरतों से ऐसे दूरी इख्तियार करते हैं। देखिए, और एक तो जहनी तौर से ऐसी डिस्टर्ब रहती है, फिर उससे ऐसे दूर दूर रहा जाए और उसके साथ ऐसे ऐसे मामला किया जाए तो वो एकदम मतलब अंडर कॉन्फिडेंट हो जाएगी, वो अपने आप को सोचेगी क्या हो गया मुझको, अपने आप को किसी लायक नहीं समझेगी और कुछ करने की उसके अंदर हिम्मत बाकी नहीं रहती है। तो ऐसे जो है बच्चों को शुरू से ही, जो बच्चों आपके अगर बच्चे हैं तो उनको शुरू से ही बिल्कुल इन सब चीज़ों की जो है वो जो तालीमात दीजिए आप, ताकि आगे चल के उनके अंदर जो है एक अंडर कॉन्फिडेंट, एक उनका कॉन्फिडेंट लेवल डाउन ना हो जाए और बिल्कुल आदी मत बनाए, क्योंकि होती है थोड़ी बहुत तकलीफ वगैरह होती है जो इस तरीके से। तो देखिए कि और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो मामूल ये होता था कि एक दफ़ा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से उन्होंने जाए नमाज मांगी तो उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह मैं तो हैज़ से हूँ। तो बोले हैज़ का तुम्हारे हाथ में लगा हुआ है क्या? यानी क्या पता चला कि आप जाए नमाज छूट सकती हैं, इवन आप उसके ऊपर बैठ के तस्बीहात पढ़ सकती हैं। कुछ बच्चे तो ऐसी थी कि बाजी क्या करें, घर में हम बिल्कुल इस चीज़ को जाहिर नहीं कर सकते कि हम जो है पीरियड से हैं और नमाज नहीं पढ़ते, तो सारे लोग सवाल करते हैं अल्लाह की पनाह, क्या घर के मर्दों को क्या इतनी बेसिक चीज़ें नहीं पता होती? अल्लाह अकबर। तो फिर बच्चों से सवाल करते ये वो, तो मैंने कहा ठीक है ऐसा कुछ मसला है, जाए नमाज से बैठ के तस्बीहात करो, तुम जिक्र अस्कार करो, ताकि उस बीच आपके और अल्लाह के दरमियान जो एक गैप आ जाता है ना वो ना आए। तो अपने बच्चों को समझाइए कोई बात नहीं, आपको नमाज की जो है वो छूट मिली है ना, नमाज आपके ऊपर जो है इन हालत में जो है वो अल्लाह ने जो है वो माफ़ किया है ना, लेकिन जिक्र अस्कार आपको करते रहना है ताकि शैतान हमारे ऊपर जो काबू ना कर सके। तो कोशिश करिए उन दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा जिक्र अस्कार करने की। फिर उसके बाद देखिए कि अब आप ये देखिए कि मामलात की बात चल रही सारी, और
ये सोचो कि एक वक्त था मेरे अंदर भी एक शर्म, एक झिझक थी बहुत ज़्यादा। इन चीज़ों को पता होते भी मैं शेयर नहीं करती थी, लेकिन जब से मैंने कुरान में पढ़ लिया तो यकीन मानिए कि अल्लाह का शुक्र है कि अब इन चीज़ों को जब मैं शेयर करती हूँ तो एक तो अल्लाह तेरा हुक्म है। जब सहाबा ऐसी ऐसी बातें पूछते थे तो हमें भी झिझकना नहीं चाहिए, हर उस दीनदार को नहीं झिझकना चाहिए। हाँ, लेकिन अल्लाह ताला ने कितने ढकी छुपे तरीके से इन बातों को जाहिर किया है। आज लोग इसको जो है बेहयाई और छिछोरेपन का मौजू बना देते हैं, वो बात नहीं होनी चाहिए। आप समझाइए जिसको समझाना है, लेकिन ढके छुपे अल्फाज में बहुत अच्छे तरीके से, हिकमत के साथ, कि अगले को बात भी समझ आ जाए और आपका काम भी हो जाए और अल्लाह का पैगाम भी पहुंच जाए। वो हिकमत मांगी अल्लाह से। लोगों से जरा पूछे जाओ तो इतना शर्माएंगे, इतना हिचकाएंगे, इतना झिझकाएंगे, अरे क्या है ये। देखिए, अल्लाह ने अगर आपको समझ दिए तो आराम से आप समझाइए, अपने बच्चों को भी समझाइए, ताकि वो बाहर से गलत नॉलेज लेने के बजाय आप उनको जो है वो सही नॉलेज देने की कोशिश करिए। अब आगे जो बात है, अब चूंकि यहाँ पे बात थी औरतों से ताल्लुकात की, कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। अब देखिए, आयत जो सूरह निसा की 223 है, इसमें अल्लाह ताला बोल रहे हैं निसाउकुम हर्सुल लकुम, के औरतें तुम्हारी औरतें। ये कुम से मुराद क्या है? कुम से मुराद ये बताया जा रहा है कि ईमान वालों से अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि देखो तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती है। फातु हर्सकुम, फिर आओ तुम्हारी खेती में। यहाँ जो है ना बात, इसका ये जो तर्जुमा ना अन्नशीतुम, ये है ऐसा कि जैसे तुम चाहो। हेलो, हेलो। और खुशखबरी दे दो ईमान वालों को। देखिए, एक एक आयत के एक एक हिस्से को अल्लाह के हुक्म से देखते, करते, समझने की कोशिश करते। इस आयत में जो है बहुत ज्यादा जो है वो ऐसी बात उछाली जाती। देखो देखो क्या इसका दीन इस्लाम में औरत को खेती कहा जा रहा है। तो यकीन करिए, हो सकता है कि आयत समझने के बाद आप अपने आप में फख्र महसूस करेंगे कि अल्लाह ने औरत को, मतलब मुझे खेती कहा है। तो आप शुक्र करेंगे अल्लाह का, अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे खेती कहा है। और खेती किसके लिए कहा? शौहर के लिए, कि बीवी जो है, औरत जो है वो खेती है शौहर के लिए। अब कुछ लोग नाराज होती हैं, ये क्या है? तो ये अल्लाह का अंदाज है। लेकिन मीडिया ने औरत को क्या क्या बना के दिखाया? चांद का टुकड़ा, तितली, फूल, न जाने क्या क्या। कंपेयर करेंगे अभी इसको भी और खेती को भी इंशाल्लाह, देखते हैं। पहले आयत पर रहते हैं। तो देखिए कि अल्लाह ताला ने पहली बात तो औरत को खेती कहा है, किसका? मर्द को, यानी बीवी है जो वो शौहर के लिए खेती है। ठीक है। और आप देखिए कि खेती कौन करता है? किसान करता है। तो आप देखिए कि किसान जो है वो अपनी खेती को लेकर कितना केयरफुल रहता है, बहुत ज्यादा केयरफुल रहता है। और जिस तरीके से वो मेहनत करता है उसके ऊपर, इसीलिए तो उसकी टेक केयर करता है ना। तो बस ये मर्दों को भी ये कहा गया कि तुम्हारी खेती है। एक किसान जिस तरीके से अपनी खेती की टेक केयर करता है, उसी तरीके से आपको भी अपनी बीवियों की टेक केयर करना है। और फिर देखो कि जब खेती बहुत ज्यादा लहलहाती है तो किसान इसको देखकर कितना ज्यादा खुश होता है। तो जब ऐसी बीवियां भी बहुत ज्यादा जो है वो बहुत ज्यादा खुश रहती हैं तो शौहर उनको देखकर खुश होते हैं। एक उस तरफ भी इशारा है और उस तरफ भी कि किसान जिस तरीके से मेहनत करके और बीज डालता है जमीन में, उसके बाद उसको फसल मिलती है। तो एक ये ऐसा बोल के अल्लाह ताला बहुत ही छुपी ढकी अल्फाज में ये कह रहे हैं कि तुम्हारा भी अपनी बीवियों से प्यार करने का अंदाज ऐसा ही होना चाहिए, ना कि तुम बीवी को सिर्फ और सिर्फ एक नफसानी ख्वाहिशात पूरी करने का जरिया समझो। बल्कि किसान कैसे है कि देखो, और बिल्कुल भी वो पे जमीन खुरेदता है, देन उसके अंदर बीज डालता है, उसको कितना देख रेख करता है। तो उसी तरीके से अपनी बीवी के पास आके अपनी जो नफसानी ख्वाहिशात से पूरी मत करो।
बल्कि उसको पहले यानी ऊपरी तरीके से बहुत प्यार मोहब्बत करो, उससे अच्छी अच्छी बातें करो, उसको पहले जो चीज़ तुम करना चाहते हो उसकी तरफ उसके माइंड को पहले डाइवर्ट करो, यानी जिस्मानी तौर पे उसको पहले रेडी करो, ये कहा गया है। यानी ये सोचिए कितने खूबसूरत अंदाज से अल्लाह ताला एक हस्बैंड वाइफ का ताल्लुक किस तरीके से जुड़ना चाहिए, कितने प्यारे अंदाज से अल्लाह ताला सिखा रहे हैं। और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका खुलासा करके बताया ऐसा कि इसका मतलब ये है। देखिए जरा इतने प्यारे अंदाज में जो लोग कुरान और सुन्नत से दूर हैं, तो आज ये देखिए कि बाकी वो उस तरीके से अपनी वाइफ से नहीं प्यार कर पाते जिस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। अल्लाह अकबर। फिर अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि देखो, और उसके बाद देखो कि कहीं भी चला जाए, किसान कहीं भी चला जाए, उसका ध्यान उसकी खेती की तरफ ही रहता है। तो अल्लाह ताला चाहते हैं कि तुम वो हस्बैंड बनो कि कहीं भी चले जाओ तुम्हारा ध्यान सिर्फ तुम्हारी बीवी की तरफ रहना चाहिए, न कि गैर औरतों की तरफ रहना चाहिए। किसान सिर्फ अपने ही खेत को ध्यान रखता है कि उसके बारे में सोचता है मैं उसको कैसे अच्छा करूं, हाँ मुझे और ज्यादा क्या उसके ऊपर मेहनत करनी चाहिए, दिस एंड दैट। उसी तरीके से एक हस्बैंड खेती बीवी है तो हस्बैंड किसान है, तो उसी तरीके से वो उसके बारे में सोचता रहता है कि मैं और किस तरीके से अपनी बीवी को खुश कर सकता हूँ। देखिए बहुत अल्लाह का शुक्र अदा करिए कि अल्लाह ने ये अल्फाज दिया आपको। अब चलिए आइए, जो कुछ औरतें बोलती नहीं नहीं बाबा मैं तो नहीं चाहती कि मेरे को जो है मेरा शौहर खेती का या कुछ चांद का टुकड़ा, फूल, तितली। तो आप ये देखिए चांद देखने के लिए आपको कौन सी मेहनत लगती है? कोई भी आदमी उठे सुट्टे मुंह उठाया और देख ले चांद को, क्या मेहनत लग रही है उसको चांद को देखने को? और न जाने कौन कौन देखते रहता है चांद को। अब चलिए तितली, तितली कैसी होती है? वो यानी कि जो है ऐसा कि उड़ते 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 आई बस, और किधर कोई भी फूल पे रस चूस लिया उसने। तो नाउज़ुबिल्लाह, क्या आज की औरतें यही चाहती कि आके बहुत सारे लोग मुझे चूसे? तो अल्लाह ताला नहीं चाहते। अल्लाह ताला बोलते नहीं, ईमान वाली औरतें ऐसा नहीं सोचती हैं, इसीलिए अल्लाह ताला ने उनको खेती का नाम दिया है, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंस है उनकी अल्लाह की नजर में। और फिर उसके बाद फूल की तरह होते, तो फूल को तो न जाने कितने भौरे उसके ऊपर आके रस चूसते, कितने भौरे बैठते रहते हैं। तो फिर ये समझने के बाद तो शायद कोई औरत सोचेगी कि नहीं बाबा आज के बाद मेरे को चांद का टुकड़ा नहीं कहना। फिर वो अपने शौहर से बोलेगी नहीं खेती ठीक है, मेरे को चांद का टुकड़ा भी नहीं बनने का बाबा, मेरे को फूल भी नहीं बनने का, मेरे को तितली भी नहीं बनने का। देखिए वाकई अल्लाह के कलाम में बहुत खूबसूरती है, सिर्फ उसको आप और मैं महसूस करके देखें। फिर देखिए कि किसान जो होता है ना, उसको अपने खेती में आने के लिए किसी को परमिशन लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो ये अल्लाह ताला मुझे और आपको सिखा रहे हैं कि जायज तरीके से अगर तुम्हारा शौहर ताल्लुकात कायम करना चाहता है तो तुम उसको मना नहीं कर सकते, नहीं मना कर सकते बिल्कुल भी, जायज तरीके से। हाँ, वक्त कोई भी होने दो। जिस तरीके से किसान को अपने खेती में जाने को किसी की परमिशन की जरूरत नहीं है, वो किसी वक्त भी जा सकता है, किसी भी तरीके से जो है वो अपना काम अंजाम दे सकता है। फिर आगे अल्लाह ताला क्या बोल रहे हैं, हाँ लेकिन अन्नशितुम, जहां कहीं से जैसे भी चाहे वैसे नहीं। इसको आयत को लेंगे ना ऐसा, नाउज़ुबिल्लाह बहुत गलत काम हो जाएगा। फिर जैसे चाहिए वैसे नहीं। फिर अल्लाह ने जो हुक्म दिया है, आयत का जो 222 में इसका खुलासा आपको मिल जाएगा कि जैसा हुक्म दिया है, जहां से हुक्म दिया है वैसा करो। फिर इस आयत पे आप ये देखिए कि बहुत ऊपर की आयत का भी खुलासा हो जाएगा आपको। किसान को ये पता होता है, उसको इतना रहता है कि हाँ ये जमीन जो है वो बंजर है, ये जरखेज है, यानी उसको ये पता रहता है कि सही तरीके से अगर मैंने खेती की तो मुझे फसल भी सही तरीके से मिलेगी। सेम वे इधर की अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि जिस तरीके से तुम्हें जो है वो जिस्मानी ख्वाहिशात पूरी करने का हुक्म दिया है अल्लाह ने, उसी रास्ते से करो। किसी और रास्ते से करोगे तो कोई खेती तुम्हें मिलने वाली नहीं है, ये बताया जा रहा है। ओके, फिर उसके बाद वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम, तो ये देखो कि तुम जब अपनी वाइफ के पास जाओ तो तुम्हारा मकसद क्या होना चाहिए। अल्लाह बोले फिर भेजो तुम्हारे अपनों के लिए जो तुम्हें आगे भेजना है, तो औलाद की तरफ इशारा है।
کہ جہاں سے اللہ نے جائز کہا ہے اس ضرورت کو پوری کرنے کے لیے اسی راستے سے آپ ضرورت کو پوری کریے تاکہ آپ کا وہ کرنے کا مقصد بھی صحیح طریقے سے پورا ہو۔ کتنا یہ دیکھیں کہ واقعی کتنے ڈھکے چھپے انداز میں اللہ تعالیٰ نے سب کچھ خلاصہ کر دیا۔ اسی لیے ان آیتوں کو میں یوں ہی بس ریکارڈنگ کر کے بھیج دیتی ہوں اور میرا تو دل ہی نہیں مان رہا تھا بالکل۔ مجھے ایسا لگتا نہیں آپ رہیں ایسا، آپ بظاہر سامنے نہیں ہے لیکن مجھے ایسا لگا نہیں آپ ہیں سامنے، میں آپ کو سمجھا رہی ہوں، کیونکہ ان کا ہماری زندگی سے بہت گہرا تعلق ہے۔ ان آیتوں کا عملی زندگی میں بہت زیادہ گہرا تعلق ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ دیکھو تمہیں اتنی باتیں میں نے سمجھا دی نا، وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ، ڈرتے رہو اللہ سے اور جان رکھو کہ بے شک تم اس سے ملنے والے ہو۔ یعنی غلط جو ہے وہ طریقے اپنا کر اپنے دین میں بگاڑ پیدا مت کرو، تم اپنے اعمال میں بگاڑ مت پیدا کرو۔ دیکھیں کتنے خوبصورت طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایک ہسبینڈ وائف کے ریلیشن کو یہاں ڈسکرائب کیا ہے۔ تو کتنا ضروری ہے کہ شادی سے پہلے ہم اپنے لڑکے اور لڑکیوں کو ان باتوں کی تربیت دیں تاکہ وہ کسی دوسری جگہ سے دیکھ کر غلط کام نہ کریں۔ اور بھگتان بہت بھگتنا پڑتا ہے پھر ایسے لوگوں کو، غلط طریقے سے کرتے ہیں پھر وہ ایک دم جنگیوں کی طرح۔ اللہ کی پناہ دیکھیے بچیاں کال کرتی ہیں ایسا تو یعنی پریشان ہو جاتی ہے بہت اپنے شوہر سے وہ لوگ۔ پھر یہ دیکھیے کہ پھر میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ مس میچ نہیں ہونا چاہیے۔ بچے اتنی تقویٰ ہے کہ وہ سوچتی ہے کہ اللہ رسول کے اکارڈنگ وہ زندگی گزارے اور شوہر جو ہے وہ بالکل ایک دم آزاد خیال کا، یہ مس میچ ہوتا ہے تو بہت جھگڑے ہوتے ہیں پھر۔ اور دیکھیے کوشش کریں کہ اپنے بچوں کا رشتہ آپ تقوی والی لڑکی اور تقوی والے لڑکے سے کریں۔ لڑکے کا اسپیشلی میں بولوں گی اپنی بیٹیوں کی شادی تقوی والے لڑکے سے کریں۔ دیکھیں ہو سکتا ہے کہ دنیا کے چوچلے پنے نہ کرے بیٹی کے ساتھ کہ وہ پیزا کھلانے نہ لے جائے، وہ گھمانے نہ لے جائے، وہ ادھر نہیں لے جائے، ورلڈ ٹور پہ نہ لے جائے، اس کو ہو سکتا ہے کہ ہفتہ ہفتہ گھمانے نہ لے جائے، ٹھیک ہے، کبھی روز اس کو جو وہ ویلنٹائن اس کے ساتھ نہ منائے، نیو ایئر پارٹی میں نہ لے جائے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ دنیاوی معاملات میں وہ تھوڑا کمی بیشی کر دے اس طریقے سے، ہاں لیکن وہ اس کے اوپر ظلم نہیں کرے گا، کبھی اس کا حق نہیں مارے گا، کبھی نہیں مارے گا اس کا حق۔ کیوں؟ کیونکہ وہ تقوی، اس کے اندر تقوی ہے، اس کے اندر ڈر ہے اللہ کا۔ اور تقوی والے لڑکے کے ساتھ اپنے بچے کی شادی کریں۔ اور تقوی کیسے آپ جانچیں گے؟ تو آپ یہ دیکھیے کہ اگر لوگوں کے ساتھ اس کے معاملات اچھے ہیں، اس سے مت پوچھیے، اس کے گھر والوں سے مت پوچھیے۔ دیکھیے ہر ماں کو اپنا بچہ اچھا لگتا ہے چاہے وہ کتنا ہی برا ہو۔ ایک ماں سے ایسے پوچھا گیا اور بتائیے آپ کا بیٹا کیسا ہے، ایسے رشتے کی بات چلتی۔ دیکھیے ویسے وہ جمعہ بھی نماز نہیں پڑھتا ہے لیکن میرا بچہ بہت اچھا ہے، بہت نیک ہے۔ ویسے وہ روزے بھی نہیں رکھتا ہے لیکن میرا بچہ بہت اچھا ہے، بہت نیک ہے۔ یہ کیسے نیکی ہے آپ کے بچے کی؟ تو ماں دیکھیے ماں ہوتی ہے، وہ اپنے بچے میں کوئی برائی تو خیر دیکھنا کیا سننا بھی پسند نہیں کرتی ہے۔ تو معاملات دیکھیے کہ لوگوں کے ساتھ اس کے معاملات کیسے، رشتہ داروں کے ساتھ اس کے معاملات کیسے ہیں۔ تو اس طریقے سے جانچ پڑتال کر کے آپ کر سکتے ہیں، استخارہ کر کے، اور اس طریقے سے اور پھر اللہ پہ توکل کر کے دے دیجیے۔ لیکن اللہ کا ڈر اس کے اندر کتنا ہے دیکھیے، اور معاملات سے ہی پتہ چلتا ہے کہ وہ لوگوں کے حقوق کس قدر ادا کر رہا ہے۔ اب دیکھیے اللہ تعالیٰ بولے وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور خوشخبری دے دو، کس کو؟ ایمان والوں کو۔ یہ کس کی خوشخبری کی بات ہے کہ تم اس طریقے سے جب جائز طریقے سے تمہیں اللہ نے جس طریقے سے حکم دیا ہے تم کرتے ہو تو پھر ڈیفینیٹلی تمہیں دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ خوشخبری دیں گے، اور وہ اللہ تعالیٰ نیک اولاد کی شکل میں دیتے ہیں۔ ایسے بچے اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں کہ جن کے اندر تقویٰ ہوتا ہے، جن کے اندر اللہ کا ڈر ہوتا ہے، وہ پیرنٹس کے فرما بردار ہوتے ہیں۔ تو اس طریقے سے اب دیکھیے آگے کی جو آیتیں آ رہی، اب تک آیتیں کون سی تھی؟ تعلقات کو، ہسبینڈ وائف کے تعلقات کو جوڑنے والی آیتیں تھی۔ اب آگے جو آیتیں آئیں گی وہ تعلقات کو توڑنے والی باتیں، ایک ہسبینڈ وائف کے تعلقات جو ٹوٹتے ہیں تو کیا معاملات پیش آتے ہیں، ان تمام کی طرف اللہ تعالیٰ اشارہ کر رہے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ نکاح جو ہوتا ہے، نکاح کل میں نے آپ کو بتایا تھا، دو فیملیز کو جوڑنے کے ساتھ ساتھ دو دلوں کو بھی جوڑنے کا عمل ہوتا ہے۔
قلبی نکاح صرف جسمانی نہیں، قلبی بھی رشتہ ہوتا ہے، ایک دوسرے کے دل سے دل کا رشتہ ہو جاتا ہے. اور قلب بولے تو قلب دل پلٹتا رہتا ہے، دل جو ہے وہ پلٹتا رہتا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ کبھی ہسبینڈ کی وائف سے نہیں جم رہی ہے اور وائف کی ہسبینڈ سے نہیں جم رہی ہے، اور ایک دوسرے کو بول رہے نہیں آپ سمجھیے آپ سمجھیے آپ سمجھیے، نہیں میں کچھ نہیں ایسا. یعنی یہ جو ہے یہ ایسے میٹرز جو ہوتے ہیں وہ ہوتے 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 بات طلاق تک چلی جاتی ہے. ایسا ہوتا ہے. تو اس کی کیا مسائل ہیں، ہمیں کیا احتیاط کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ اپنی کتاب میں اس کے بارے میں کیا حکم دے رہے ہیں. آگے کی تمام ٹاپک طلاق کے مسائل آپ ایسا جیسے ہم نے ایک نکاح کے مسائل دیکھ لیے، دین ہم نے اس کے بعد جو ہے وہ طہارت کے مسائل میں سے حیض کے مسائل کو دیکھ لیا ہم نے یہاں پر. پھر اس کے بعد یہاں صحبت کے مسائل دیکھ لیے کہ صحبت یعنی ہسبینڈ وائف کے ریلیشن میں اللہ تعالیٰ کیا حکم دے رہے، کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے ایسا. اوکے. پھر اس کے بعد انشاءاللہ آگے اب جو آیت نمبر 224 یہ تمہید ہے. آگے طلاق کے جو مسائل آ رہے ہیں اس کی تمہید ہے آیت نمبر 224 میں وَلَتَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضًا لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. اور نہیں تم بناؤ اللہ کو. اب یہاں پہ اللہ کو کیوں لیا جائے گا؟ کیونکہ اللہ از اے ناؤن اور ناؤن کے اوپر زبر ہمیں کو کا معنی دیتا ہے. اللہ ہو ہوتا تو اللہ نے ایسا لیا جاتا. اور نہیں تم بناؤ اللہ کو تمہارے قسموں کا نشانہ. کس کس بارے میں؟ ایک دیکھیے کچھ لوگ جو ہے وہ فار ایگزامپل کی ایک ایگزامپل دیتے ہیں آپ کو کہ کسی نے کچھ نیکی کا کام کیا. دیکھیے رشتے لگانا نیکی کا کام ہے، وہ الگ بات ہے، وہ نبھے نہیں نبھے اس کو چھوڑ دیجئے، لیکن آپ نے کسی کا رشتہ لگایا آپ کو اس کے نیکی کا اجر مل جائے گا. اللہ نے یہ شرط نہیں رکھی وہ شادی سکسیس ہوئے گی تبھی تم کو میں اجر دوں گا. نو، آپ نے رشتہ کسی کا لگا دیا، دو گھر دو رشتے جڑ گئے، آپ کو اجر اللہ دے دے گا اللہ تعالیٰ. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ کن چیزوں میں اللہ کا نام لے کر قسم مت کھاؤ. ان تبرو. اب دیکھیے لا تجعلوا جو ہے نا اس لا کو سب جگہ فٹ کر لیا کہ نہیں تم نیکی کا کام کرو گے، اس بات کا قسم مت کھاؤ کہ تم کوئی تقوی کا کام کرو گے، اور نہیں تم جو ہے وہ اصلاح کرو گے لوگوں کے درمیان. بہت بڑی بات بتا رہے اللہ تعالیٰ. دیکھیے کیا ہوتا ہے پتہ ہے، فار ایگزامپل یہ رشتے کی میں ایک ٹاپک لیتی، چلو شادی بیاہ کی بات چل رہی تو کہ آپ نے کسی کا رشتہ لگایا اور اتفاق سے ایسا ہوا کہ مس میچ ہو گیا، نہیں نبھا جوڑا، تو آپ بولو گے اللہ کی قسم آج کے بعد تو رشتہ لگاؤں گی نہیں کسی کا. میں آپ یہ سوچ کر بیٹھ گئے. اللہ تعالیٰ بول رہے نہیں ایسا مت کرو. وہ ان کا مس میچ ہوا تو اس میں آپ کی کیا غلطی ہے؟ آپ نیکی کے کام سے کیوں رک رہی ہیں؟ اور وَاتَّقُوا، اور اس بات کے لیے بھی قسم مت کھاؤ تم اللہ کی کہ بابا اب تو میں کوئی تقوی کا ہی کام نہیں کروں گی. نہیں، ایسا مت کرو. اور اس چیز کی بھی قسم مت کھاؤ کہ تم لوگوں کے درمیان اصلاح کراؤ گے. حالانکہ دیکھیے مشکل کام ہے. ایک کامن سی بات آپ نے بھی سنی ہوگی، بھائی ان کو صلح کرانے جاؤ تو ہم ہی بیچ میں برے بن جاتے. یہ کیا ہے نا کامن سی بات آپ بھی سنتے ہیں لوگوں سے کہ جاؤ مت ان کی صلح کرانے، وہ دونوں تو مل جائیں گے تم برے بن جائیں گے. تو آپ نے سنا کے کسی کا بولے اللہ کی قسم آج کے بعد میں نا کسی کے بیچ میں پڑوں گی نہیں، اور بھلے کسی کے بیچ میں اصلاح نہیں کراؤں گی. اس طریقے کے معاملات ہوتے ہیں ڈے ٹو ڈے لائف میں. اٹس اے کامن تھنگ کہ الحمدللہ آئی آلسو نو کہ اٹس اے کامن تھنگ. ہوتا ہے کبھی کبھی میرے ساتھ بھی ہو جاتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ کافی لوگ ایسے اپنے مسئلوں میں انوالو بھی کر لیتے، باجی آپ آئیے دیکھیے ایسا ایسا میٹر ہو گیا یہ وہ. پھر بھی خیر اللہ کا شکر ہے میں کبھی ایسا ارادہ تو نہیں کرتی. بعد میں بھلے مجھے کافی باتیں بھی سننی ملتی ہے گھر والوں سے بھی باہر والوں سے بھی، لیکن وہ الگ بات ہے کہ اللہ کا شکر ہے میں ایسا کوئی ارادہ نہیں کرتی کہ اب میں ان میٹرز میں نہیں پڑوں گی. بلکہ جو لوگ مجھ سے ناراض ہو جاتے ہیں ان سے چپ چپا کے ایسے کام بھی کر لیتی تھوڑے بہت اللہ کے حکم سے میں. تو دیکھیں اللہ منع کر رہا ہے کہ اللہ کا اسپیشلی نام لے کر قسم کھا کر ایسے کام مت کریے. اللہ تعالیٰ سختی سے اس بات کے لیے منع کر رہے ہیں کہ دیکھیے آپ کے کیا ہوتا ہے پتہ ہے آپ کو کیوں؟ ایک اصل میں ایک واقعہ ہو گیا تھا
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سورہ نور میں جا کر ہم لوگ پڑھیں گے. مجھے تو بولتے میں بھی اندر سے دل گھبرا رہا ہے اتنا کہ واقعی وہ آیتیں پڑھنے کے بعد تو دیکھے کہ لوگوں نے واقعی کسی کو نہیں چھوڑا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ جو منافقوں کا سردار جو عبداللہ بن ابی تھا اس نے الزام لگا دیا تھا نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر کہ نعوذ باللہ ایک صحابی کے ساتھ انہوں نے رات گزارا. اللہ کی پناہ. یعنی میرا تو میں نے کہا نا اندر سے دل ایسا کانپتا ہے. وہ کیسے وہ لوگ تھے جو اتنے اللہ کے رسول کی وائف پہ اتنا بڑا الزام لگاتے تھے. اللہ اکبر. تو حضرت ابو بکر صدیق انشاءاللہ ان ڈیٹیل وہاں پڑھیں گے ان ڈیٹیل. تو سوچے کہ ہمیں اور آپ کو کس قدر بچتے بچاتے زندگی گزارنی ہے, کتنی بچتے بچاتے. وہاں بہت زیادہ عمل کی بات ہم کو انشاءاللہ اللہ زندہ رکھے مجھے بھی اور آپ کو بھی کہ وہاں تک پہنچائے انشاءاللہ. اور پھر تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے ان کے مطلب ٹیک کیئر میں ان کے گارڈینس میں ان کے ایک بھتیجے تھے یا کزن تھے, کنفرم نہیں, انشاءاللہ بتاتی وہاں جا کے. تو وہ جو تھے تو وہ بھی انوالو ہو گئے تھے کس میں, الزام لگانے والوں کے ساتھ. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ خود بتا رہے آیتوں میں کہ کچھ آپ کے اپنے بھی اس میں شامل ہے, کچھ آپ کے اپنے بھی اس میں شامل ہو گئے ہیں. تو دیکھیے ایک والد کے لیے بہت بڑی دکھ کی بات تھی کہ مطلب میرے گھر میں رہ کے میں ان کا خرچہ پانی اٹھا رہا ہوں اور میری بیٹی پہ الزام لگا رہی ہے. الزام لگانے والوں کے ساتھ انوالو ہو رہے ہیں. تو پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھا لی تھی کہ اب میں ان کا نان نفقہ سب بند کر دوں گا, ان کو خرچہ پانی سب بند کر دوں گا, اب میں ان کو کچھ نہیں دوں گا. تو وہاں اللہ تعالیٰ دیکھیں اللہ واقعی جن سے محبت کرتا ہے نا ان کو ضائع نہیں کرنے دیتا ہے. فوراً اصلاح کر دی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ کیا تم پسند نہیں کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ ہاں اللہ میں پسند کرتا ہوں کہ تم مجھے معاف کر دے. کیوں کرے اندر سے دل ہوتا ہے ایسی ایسی آیتوں پہ کہ ہم آج اتنے مطلب تھوڑ دن ہو گئے کہ ہم کسی کو معاف کرنا پسند نہیں کرتے, اور اللہ تو بولتا ہے دیکھو اللہ پسند کرتا ہے معاف کرنے والے کو. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جب وہ ارادہ کر لیا تھا نا تو اس پر یہ جو ہے وہ آیتیں ایسی اتری ہے کہ دیکھو ایسی باتوں پہ ارادہ مت کرو بالکل بھی. تو اگر آپ نے یہ غلطی کبھی کی ہے تو فوراً اللہ کے حضور میں توبہ کر لیجیے. اللہ لا علمی میں کر دیا, مجھے نہیں پتا تھا کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. دیکھیے میں بولتی ہوں اپنے حصے کا کام کرتے جائیے. اور ایک آرٹیکل کہیں میں نے پڑھا تھا کہ اکثر لوگ اسی درخت کو پتھر مارتے ہیں جس پر پھل لگے ہوئے ہوتے ہیں. پھل ہے جب تو پتھر مار رہے نا. آپ پر بھی اگر باتوں کے پتھر کوئی برسات کر رہا ہے پتھروں کی باتوں کے ذریعے تو آپ سمجھ جائیے کہ آپ کے اندر اللہ نے کوئی خیر رکھی ہے جو اللہ تعالیٰ پھوڑ کر نکالنا چاہتے ہیں آپ کے اندر سے. اور وہ دیکھیے کہ وہ خیر نکلتی جب ہم اگلے کا پتھر باتوں کا ہمارے اوپر پڑتا ہے. ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا اللہ نے ہمارے اندر کیا کیا خیر کیا کیا ٹیلنٹ چھپا کر رکھا ہے. تو بس یہ سوچیے کہ آج دعا کریے اللہ تعالیٰ سے. میں بھی ایسی دعا اللہ کے حکم سے کرتے, اللہ تجھے پتا ہے میرے اندر کیا ہے, میرے اندر کیا ٹیلنٹ ہے, مجھے نہیں پتا ہے. تو ان ٹیلنٹ کو اپنے راستے میں لگانے کی توفیق عطا فرما. اور الحمدللہ کوئی بھی ہے ایسا کوئی نہیں ہے جو ٹیلنٹ سے خالی ہے. اللہ نے ہر کسی کو کچھ نہ کچھ خاصیت کچھ نہ کچھ کوالٹیز دے کر پیدا کی ہے, لیکن لوگ اس کو دبا دیتے ہیں باتوں کے ذریعے تانوں کے ذریعے, اس کو احساس دلا دلا کے کہ تم کسی قابل نہیں ہو, اس کو ڈی ویلیو کر کر کے. لیکن اللہ بہتر جانتا ہے, جس رب نے پیدا کیا کیا وہ نہیں جانے گا. تو ایسا کچھ معاملہ ہو گیا ہو تو اللہ کے حضور میں توبہ کر لیجئے اور اپنے حصے کا کام کرتے رہیے. زندگی نہیں ملے گی دوبارہ آپ کو کہ آپ بولو نہیں جانے دو, ابھی جانے دو, ابھی تو میں قرآن سمجھ رہی ہوں, ایک بار مر جاؤں گی دوبارہ زندہ ہوں گی. نو, آپ کو نہیں دوبارہ زندگی ملے گی. سمجھتے سمجھتے ہی عمل کی کمٹمنٹ کریے اپنے آپ سے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ بولے واللہ سمیع العلیم, اللہ خوب سنتا خوب جانتا ہے. کئی کو دنیا کے چکر میں تم اتنا پڑھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ تو جان رہا ہے نا کہ آپ اگر کسی کے میٹر میں پڑے ہو تو آپ کی کیا نیت ہے, اللہ تعالیٰ بہتر طریقے سے جانتا ہے. اب تمہید یہاں پہ بتا دی گئی. اصل میں
अल्लाह मैं तेरी रहमत की उम्मीदवार हूँ, फिर मुझे एक लम्हे के लिए भी मेरे नफ्स के हवाले न कर और मेरे सब हालात संवार दे, क्योंकि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है। अल्लाह मैं तुझसे नफ़े बख्श इल्म, पाकीज़ा रिज़्क़ और कबूल होने वाले अमल का सवाल करती हूँ। ऐ अल्लाह मुझे फ़ायदा दे उसके साथ जो तूने मुझे सिखाया है, और मुझे सिखा जो मेरे लिए फ़ायदेमंद हो, और मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा दे। आमीन। ऐ अल्लाह मेरे गुनाहों को बख्श दे, मेरे घर में वुसअत फरमा और मेरे रिज़्क़ में बरकत अता फरमा। अल्लाह मुझ पर मेरे बुढ़ापे के करीब और मेरे उम्र के ख़ात्मे तक अपना रिज़्क़ कुशादा कर रखना। अल्लाह मेरी किफ़ायत को अपने हलाल के साथ अपने हराम से बचा और मुझे अपने फ़ज़ल से अपने सिवा हर किसी से बेनियाज कर दे। आमीन या रब्बी। अल्लाह जो रिज़्क़ तूने मुझे अता किया है उसमें मुझे क़नाअत और बरकत अता फरमा और मुझे हर गायब होने वाली चीज़ का बदला भलाई के साथ अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। ऐ अल्लाह कोई काम आसान नहीं मगर जिसे तू आसान कर दे, और जब तू चाहता है मुश्किल को आसान कर देता है। तो अल्लाह इन दुआओं के साथ मैं तुझसे दुआ करती हूँ कि तेरी किताब को समझना हम पर आसान कर दे, तेरी किताब को समझकर उस पर अमल करना हमारे लिए आसान कर दे इंशाअल्लाह। आमीन या रब्बल आलमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आमीन या रब्बल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।